बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवार उल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, पंजाब की सूरत हाल आइनी और सियासी एतबार से ताहाल मुबहिम है। आपके इल्म में है गवर्नर पंजाब बलीग़ुर रहमान साहब ने वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब से एतमाद का वोट हासिल करने की उन्हें एडवाइस की थी, हिदायत जारी की थी। ताहम कल ना शाम 4 बजे इजलास हुआ और ना ही चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने उनके एडवाइस पे अमल दरामद किया। उसके बाद मीडिया पर गर्दिश करती रही कि 12 बजे के बाद जब तारीख बदलेगी तो वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई कर दिया जाएगा, क्योंकि उन्होंने आइन के आर्टिकल 130 सब क्लॉज 7 की पर अमल पैरा वो नहीं हुए। ताहम एज वी स्पीक अभी तक ऐसा नहीं हुआ और इसकी क्या वजूहात हैं? कोई मुशावरत हो रही है। अभी मैं कुछ देर कबल सुन रहा था अता तारड़ साहब को, जो वज़ीर आज़म के मुशीर हैं पीटीवी पे, और उन्होंने कहा कि एतमाद का वोट तो हर हाल में उनको लेना पड़ेगा। और इसके साथ राना सनौल्लाह साहब जो वज़ीर दाखिला हैं, उन्होंने कहा कि टेक्निकली स्पीकिंग अब वो वज़ीर आला नहीं है, चौधरी परवेज़ इलाही साहब रस्मी तौर पे हैं, लेकिन अब चूँकि उन्होंने जो गवर्नर की एडवाइस है उस पर अमल दरामद नहीं किया। दूसरी तरफ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने आज अपनी सूबाई कामीने का इजलास भी चेयर किया और उसमें फैसले भी किए। 25,000 असातिज़ा को भर्ती करने के हवाले से उन्होंने ट्वीट भी किया और दीगर अहम फैसले भी वो कर रही हैं। कुछ देर कबल ये भी खबर आई कि चौधरी शुजात हुसैन साहब जो मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म के सरबराह हैं, उनकी साबिक सदर आसिफ ज़रदारी साहब से मुलाकात हुई है और पंजाब हुकूमत और पंजाब के मामलात पर बातचीत हुई है। पीटीआई ने भी गवर्नर पंजाब हाउस के बाहर आज एहतजाजी मुजाहरा किया और चेयरमैन पीटीआई इमरान खान साहब मुखातिब हुए और उन्होंने कहा कि इस मुजाहरे का मकसद ये है कि गवर्नर पंजाब को चीफ मिनिस्टर पंजाब को डी नोटिफाई करने से रोकना है। इसके अलावा भी उन्होंने बहुत सी बातें की। तो इस पर्सपेक्टिव से आज की नशिस्त में गुफ्तगू करेंगे। दो शख्सियात जो इस वक्त में शरीक गुफ्तगू है, बल्कि 3 नुमाइंदा शख्सियात हैं और रेलिवेंट टॉपिक पे उनका तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं मलिक रफ़ीक रजवाना साहब, गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, मुस्लिम लीग नवाज के मरकजी रहनुमा, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के रुकन भी रहे। बहुत शुक्रिया रजवाना साहब। मुल्तान से हमें बजरिया वीडियो लिंक ज्वाइन कर रहे हैं, आपका बहुत शुक्रिया। अमजद अली खान न्याजी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी रहनुमा हैं, MNA हैं मियाँ वाली से, उनका बहुत शुक्रिया, उन्होंने ज्वाइन किया। और आमिर इलियास राना साहब, आप एक्सप्रेस न्यूज़ के साथ वाबस्ता हैं, तजियाकार हैं, सीनियर जर्नलिस्ट से। तीनों मौजूद मेहमानों को फॉर्म और वेलकम। मैं आप लोगों की इजाज़त से रजवाना साहब से हम समझने की, जानने की कोशिश करेंगे। उनका लॉ का बैकग्राउंड है, खुद गवर्नर पंजाब भी रह चुके हैं। रजवाना साहब बताइएगा सर, ये जो मामला है सारा एतमाद का वोट लेने का, अब कल 23 दिसंबर को जो इमरान खान साहब ने कहा था कि असम्बली डिसॉल्व करने का उन्होंने जो तारीख दी थी 17 दिसंबर को, वो तो नहीं होगी। अलबत्ता स्पीकर पंजाब असम्बली सिफ्तैन खान साहब ने कहा कि जो तहरीक अदम एतमाद है उस पर कार्रवाई की जाएगी, लेकिन वो भी मामला जनवरी तक जा सकता है, नोटिस होगा और फिर एक टाइम पीरियड है। तो मैं आपसे जानना चाहूंगा, वो जो एतमाद का वोट लेना था, वो मामला कहां पर इस वक्त स्टैंड करता है एज वी स्पीक? रजवाना साहब। सबसे पहले तो मैं बड़े खुशगवार माहौल में एक बात करूंगा, इसको सीरियस नहीं लेना सर। आपने कहा न्यायी साहब MNA हैं, ये उनसे पूछ लेना है या नहीं। एक गप लगा रहा हूं मैं, इसको अच्छा। सीरियस नहीं लेना न्यायी साहब से माजरत के साथ। अच्छा। और दूसरी बात यह है कि जो आपने ये टॉपिक रखा हुआ है सर, उस टॉपिक पे इतनी बहस हो चुकी है, इतनी बहस हो चुकी है कि आखिर उससे क्या निकालना है हमने, चैनल्स वालों ने क्या निकालना है, हम जैसे लोगों ने गुफ्तगू करने से क्या निकालना सर पाकिस्तान है। का सबसे बड़ा सूबा है सर। 3 दिनों से ये बात हो रही है, तो मेरा अंदाज़ा ये है कि अगर ये गुफ्तगू बंद कर दें तो फिर भी चैनल्स ने बंद नहीं होना। अच्छा ठीक है जी सर। इस गुफ्तगू को बंद करें। गवर्नर साहब ने एक हुक्म जारी कर दिया, ठीक, आर्टिकल 130 सब आर्टिकल 7 के तहत जी, उस पर एक ग्रुप को तहफ़्फ़ुज़ात है, दूसरा ग्रुप उसको प्रोटेक्ट कर रहा है। तो अगर तकलीफ है किसी को तो जाए अदालत में जाए, चलो अच्छा, बहस भी करे, राय भी देनी चाहिए। पॉलिटिकल लोग हैं, बाशऊर लोग हैं, बातें भी करें, जरूर करें। नहीं, मामला अदालत में हल होगा, मतलब इन्फोर्समेंट का। सर सवाल यह है, चूंकि आप गवर्नर भी रहे, आपने कहा अदालत जाएं, इसका मतलब है कि मामला अदालत में हतमी तौर पे रिजॉल्व होगा। अगर गवर्नर कोई एडवाइस देते हैं तो उसका इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म क्या, उस पर अमल नहीं होता? इसलिए कह रहा हूं, देखिए सर, मैंने इसलिए कहा है कि जो गवर्नर साहब ने हुक्म सादिर किया है उस पर तो दूसरा फरीक जो अपने आप को मुतासरा फरीक समझता है कि मैं नहीं मानता, ये गैर आइनी बात है। अच्छा। मैंने आपको आइन की
آرٹیکل آئین کا 130 سب آرٹیکل 7 بتا دیا ہے کہ جب گورنر صاحب یہ محسوس کرے کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو جو ہے نا اعتماد ان کا ووٹرز کا یا اپنا صوبائی اسمبلی کا ان پر نہیں ہے، جس کا ایکچوئل لفظ ہے کہ he does not hold or does not have the command of the majority of the house or the house، تو ان کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں۔ اور اگر وہ نہ لیں؟ اب اس کے ایک پہلو تو آئینی طور پر ہے، اس پہ بڑی بحث لے دے ہو رہی ہے کہ وہ کہہ سکتے تھے، سیشن تھا نہیں تھا۔ بات یہ ہے کہ سر تھوڑی سی اس میں وہ سیشن بلا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ایک سیشن کے دوران دوسری بات بھی سامنے آ سکتی ہے، دوسرا وہ آئٹم بھی لایا جا سکتا ہے۔ ٹھیک۔ اب تیسری بات یہ ہے کہ اس ایشو پر اگر وہ سمجھتے ہیں کہ سیشن کے دوران رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف دی پروسیڈنگز آف دی پروونشل اسمبلی آف پنجاب کا تعلق ہے، اس کی بھی بحث آئے گی، تو رولز جو ہیں وہ قانون کے تابع ہوتے ہیں اور قانون آئین کے تابع ہوتا ہے، تو آئین از دی سپریم تھنگ، تو آئین سپریم ہے، سب سے بالا تر ہے۔ اگر آئین یہ کہتا ہے تو ان کو اعتماد کا ووٹ لینا چاہیے۔ اب اس کے بعد دوسری میری گزارش ہے بڑے ادب سے دوسرے دوستوں کے ساتھ کہ مثلا میں کہتا ہوں کہ مجھے ہاؤس کا اعتماد ہے اور ہاؤس کی اکثریت میرے ساتھ ہے، ٹھیک ہے جی، اور گورنر صاحب نے کہہ دیا کہ آپ اپنا اعتماد کھو چکے ہیں تو آپ اعتماد کا ووٹ لیں، تو کیا اس میں کوئی ایسی بات ہے اچنبے کی کہ وزیر اعلیٰ صاحب کہیں کہ میں اکثریت کا وزیر اعلیٰ ہوں، مگر کیونکہ گورنر صاحب نے یہ غلط آرڈر کیا ہے میں اعتماد کا ووٹ نہیں لیتا۔ امپورٹنٹ پوائنٹ، اگر مجھے کانفیڈنس ہے، اگر مجھے اعتماد ہے تو میں لے لوں، میجورٹی میرے ساتھ ہے، تو میں کہوں جی میں حاضر۔ سر اسٹے آن دس پوائنٹ میں بڑا اچھا نکتہ ہے سر رجوانہ صاحب، میں چاہوں گا نیائی صاحب کو یار اوپن کر دو، آپ نے اہم نکتہ اٹھایا۔ نیائی صاحب مجھے بتائے گا سر، جیسے رجوانہ صاحب کہہ رہے ہیں اور یہ بات ہو بھی رہی ہے کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف اور پی ایم ایل کیو کے جوائنٹ وزیر اعلیٰ ہیں، ان کی مدد سے، آپ کی مدد سے بنے ہوئے ہیں، اگر وہ ہاؤس کی میجورٹی کو کمانڈ کرتے ہیں تو کیا قباحت ہے، اعتماد کا ووٹ لے لیں۔ آخر تحریک عدم اعتماد بھی تو اب پٹ اپ ہو گئی ہے اور بقول اسپیکر صاحب اس کو ٹیک اپ کیا جائے گا، اور کل 23 دسمبر ہے جو ڈیسولوشن کی ڈیٹ تھی، اب تو خیر وہ مؤخر ہو گئی ہے کیونکہ سبطین خان صاحب کہتے ہیں کہ اب تو جنوری کے فرسٹ ویک کے بعد چلی گئی ہے۔ تو میں جاننا چاہوں اس پہ قباحت کیا، رکاوٹ کیا ہے؟ کیا یہ ایگوز کی لڑائی چل رہی ہے ابھی تک جو ہم دیکھ رہے ہیں، اس وجہ سے نہیں لیا جا رہا ہے اعتماد کا ووٹ؟ تحریک عدم اعتماد کو تو فیس کریں گے آپ لوگ؟ نیائی صاحب۔ انوار، ہمیشہ چاہے نیشنل اسمبلی ہو یا پروونشل اسمبلی ہو، وہ آئین اور قانون اور قاعدے کے مطابق اس کو پروسیڈ کیا جاتا ہے، جی، کنوین کیا جاتا ہے۔ گورنر صاحب نے اپنے خط کے اندر جو نکات اٹھائے ہیں وہ irrelevant ہے، ان کا کوئی جواز نہیں ہے ووٹ آف کانفیڈنس کے حوالے سے جو انہوں نے بیان کیے ہیں۔ سو پہلی بات تو یہ ہے، ٹھیک ہو گیا، کنوین ہو سکتا ہے، لیکن ابھی جو اسپیکر نے اپنی رولنگ کے اندر ان نکات کو جو ان کو ریٹرن میں لکھا ہے خط، وہ بھی ذرا پڑھ لیں۔ دوسرا، کسی کا یہ کہنا کہ جی ان کو ڈی نوٹیفائی کر سکتی ہے فیڈرل گورنمنٹ کے بھی آپ پہ، جی گورنر کو یہ اختیار صرف پروونشل اسمبلی کو حاصل ہے کسی کو وزیر اعلیٰ بنانا یا نکالنا، یہ ہے اختیار ہے پروونشل اسمبلیز کا، یہ کسی شخص کا یا گورنر کا اختیار نہیں ہے۔ یہ آپ قانون اور پڑھ لیں، قاعدے بھی پڑھ لیں اور رولز آف بزنس پڑھ لیں پروونشل اسمبلی کے، تو اس میں یہ کیٹیگوریکلی یہ لکھا ہوا ہے کہ کس کہ الیکشن کیسے ہوگا، کنڈکٹ کیسے ہوگا، اور کیسے کسی کو نکالا یا بنایا جائے گا۔ اب پولیٹکس وہ خط کھیلنا چاہتی ہے فیڈرل گورنمنٹ تو الگ بات ہے،
ورنہ قانون میں اس کی کوئی اجازت نہیں ہے. ٹھیک، یہ تو آپ نے اور سر vote اپنی of پوزیشن confidence پیش کے کر دی حوالے نا سے- نیائی صاحب، یہ تو آپ نے پوزیشن پیش کی. میرا سوال یہ تھا کہ اگر آپ میجورٹی کمانڈ کرتے ہیں تو شو کرنے میں کیا قباحت ہے؟ ابھی انہوں نے ووٹ اپنا نو کانفیڈنس جو ہے وہ لے کے آئے ہیں نا، اس کے اوپر پتہ چل جائے گا کہ یہ کمانڈ رکھتے ہیں یا ہم کمانڈ رکھتے ہیں. ٹھیک، تو اچھا اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے نا. اوکے، اگر ٹھیک یہ ہے. کمانڈ رکھتے ہوئے تو یہ اپنے ساتھ لوگوں کو ملا لیں گے. لیکن یہ بھی یاد رکھے کہ لوٹے تو اب کوئی نہیں بن سکتا. سپریم کورٹ کے جو فیصلہ ہے اس کے بعد تو کسی کے پاس گنجائش بھی نہیں ہے. اور پارلیمانی لیڈر جو ہیں وہ کاف لیگ کے بھی پرویز جی، اور پرویز الہی صاحب ہیں. ٹھیک ہے، آپ کا یہ نکتہ تو آ گیا کہ وہ پاکستان جی دوسری کو ٹھیک ہے، آپ کا یہ نکتہ آ گیا. تھوڑی سی آواز میں ڈسٹورشن تھی، لیکن آپ کا کہنا یہ ہے کہ جو کمانڈ جو اتھارٹی کرتا ہے وہ پتہ چل جائے گا جب تحریک عدم اعتماد ٹیک اپ کی جائے گی. آپ نے یہ سر بات کی. دوسرا میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں، آپ نے کہا کہ یہ ڈی نوٹیفائی جو ہے وہ گورنر نہیں کر سکتے. تو میں اپنی جاننا چاہ رہا ہوں اپنی ایجوکیشن کے لیے، کیونکہ آپ کو بھی میں نے دیکھا یہاں جب اسمبلی کا اجلاس ہوتا تھا وہ پینل آف سپیکرز بھی ہوتے تھے. تو سر یہ گورنر کو جب آرٹیکل 130 سب کلاس 7 کے تحت یہ اختیار ہے ایڈوائز کرنے کا، اس پہ نہ عمل درآمد کیا جائے تو امجد نیائی صاحب میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، اور اس پہ نظر انداز کر دیا جائے تو گورنر کے پاس کوئی اس کے اختیار نہیں ہے اس اپنی ایڈوائز کو انفورس کرنے کے حوالے سے؟ آپ دیکھ لیں کوئی اگر ہے آرٹیکل تو مجھے وہ بتا دیں کہ اسپیکر کو وہ ڈائریکٹ کن حالات میں کیا کرے گا اور کن حالات میں اسپیکر نے بیسیکلی وہ کیا ہے، اسپیکر کیا ہوتا ہے؟ کسٹوڈین آف دا ہاؤس. جی، اور اس نے قانون اور قاعدے کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اور اس نے ہر ایک دیکھیں اس کا یہ کام نہیں ہے، اس کا کام ہے قانون کی فرما روائی کو یقینی بنانا. ٹھیک، قانون کو توڑنا اس کا کام نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر کوئی انلیگل یا انکانسٹیٹیوشنل کوئی لیٹرز آئیں گے تو کیا اس کو وہ فالو کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا. وہ تب فالو کرے گا کہ اس کو قانون اور قاعدے کے مطابق کہا جائے گا، اس کے مطابق وہ ہاؤس کو کنوین کرے گا، اور اس کے مطابق جو ہے وہ چیف منسٹر کو ووٹ آف کانفیڈنس کے لیے کہہ سکتا ہے. لیکن یہ تب ممکن ہوگا کہ اس کے جو پروسیجرز ہیں ان کو مکمل کیا جائے گا. ابھی تو میرے خیال میں نے کہا کہ یہاں پہ ہو رہی ہے سیاست اور یہاں پہ ہو رہی ہے کیوس کو میں سمجھتا ہوں کہ پروونس کے اندر جو پہلے کہا کرتے ہیں. اب پولیٹیکل نقطہ نظر سے میں بات کرنا چاہوں گا. پہلے جتنی بھی پی ڈی ایم کی جماعتیں کہتی تھی کہ جی عمران خان جو ہے وہ پروونشل اسمبلیز جو ہے وہ ڈیزالو کر دے تو اپنا الیکشن کرا لے. اب جب ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم پروونشل اسمبلی ڈیزالو کرنے لگے ہیں تو پھر یہ بھاگ کیوں رہے ہیں؟ آئیں میدان اور گھوڑا دونوں حاضر ہیں. اب اس پہ ان کا میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ ان کو پتا ہے کہ عوام کس کے ساتھ کھڑی ہے اور کیا فیصلہ کرنے جا رہی ہے. ویسے پرویز الہی صاحب بھی یہی چاہتے ہیں سر آپ کی الہی. پھر میں عامر الیاس رانا صاحب کے پاس جاؤں گا، ذرا آپ کو تو بڑی اندر کی باتیں پتہ ہوتی ہیں. نیائی صاحب پرویز الہی صاحب بھی یہی چاہتے ہیں؟ میری بات سنیں، کیا پرویز الہی صاحب نے کوئی انکار کیا؟ انہوں نے کہا 99% پی ٹی آئی کے جو افراد ہیں ممبران ہیں وہ نہیں چاہتے. ایک نشری انٹرویو میں کہا تھا اے آر وائی پہ. میری بات سنیں نا، اس کے بعد جو انہوں نے یہ بھی تو نہیں کہا نا کہ عمران خان کے ہم فیصلوں کو نہیں مانتے. انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان کے فیصلوں کو مانتے ہیں اور ہم ایگری ہیں، جو بھی فیصلہ کریں گے ٹھیک ہے ہم اس کے من جو ہے اس کے مطابق پروسیڈ کریں گے. ٹھیک ہے. عامر الیاس رانا صاحب سر بتائیے گا گتھی کہاں الجھی ہوئی ہے سر؟ کل تو میڈیا کے تھرو آپ لوگوں کے تھرو ہمیں پتہ چل رہا تھا 12 رات کے بجیں گے اور اس کے بعد کوئی 12:30 12:15 ڈی نوٹیفائی ہو جائیں گے. وہ ایسا نہیں ہوا اور اب ہم لائیو شو کر رہے ہیں، ابھی تک نہیں ہوا. نیائی صاحب کا نکتہ آپ نے سن لیا، وہ کہتے ہیں ڈی نوٹیفائی کی پاورز ہی نہیں ہیں، وہ تو اسمبلی لگاتی ہے، چنتی ہے قائد ایوان کو، وزیر اعلیٰ کو، اور وہی ان کو ڈی سیٹ کر سکتے ہیں، وہی ان کو ہٹا سکتے ہیں. کیا کہیں گے آپ عامر الیاس رانا صاحب؟ نیاز صاحب بڑے محترم ہیں، ڈاکٹر شیر افغن مرحوم کے صاحبزادے ہیں، اور ان کی اسمبلی کی کارروائیاں میں نے بڑے عرصہ رپورٹ بھی کی. جی اگر ان کے ساتھ کوئی آئینی ضابطہ بھی کوٹ کرتے تو مجھے بڑا مزہ آتا کہ بھئی ہاں یہ بات ہے. آرٹیکل 130 کا سب کلاس 7 اس کے اندر ہی لکھا ہے کہ اگر عمل درآمد نہیں ہوگا تو پھر وزیر اعلیٰ اپنے آفس پہ نہیں رہ سکے گا. ریمیڈی بھی موجود ہے، قانون بھی موجود ہے، آئین بھی موجود ہے. اور نیازی صاحب کے شاید ملکہ حلقے سے ہی اسپیکر ہیں سبطین خان نیازی،
आई थिंक वो इमरान खान नियाजी साहब की सूबाई असम्बली, नीचे जो सूबाई असम्बली है उससे MP है जहाँ से वो स्पीकर बने हैं। जी जी उनकी बिल्कुल एक डोमेन है और बड़ी क्लियर है कि स्पीकर हाउस के अंदर वो रूलिंग दे रहे हैं, हाउस को चला रहे हैं, वो सब चीजें मानी जाएंगी। अच्छा, एक डोमेन क्रॉस की थी इसी तरह डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब ने, और उसको आइन शिकनी के मुतरादिफ करार दिया सुप्रीम कोर्ट ने जी कि जब एक आइनी अमल होने जा रहा था उसको उन्होंने रोका, और सुप्रीम कोर्ट को जजेस ने आपस में मशवरा किया और वो अदालत लगी, जिसके ऊपर बहुत एतराज हुआ। बिल्कुल ठीक बात है। अच्छा, अब मसला ये है कि वो रूलिंग आ चुकी, यहाँ पे गवर्नर ने वजीर आला से कहा है कि एतमाद का वोट लें, वो नहीं ले रहे, वो फेल हो गए। यही बात है ना कि हुकूमत ये कह रही है कि जी वो फेल हो चुके हैं, लेकिन यहाँ पे पूछना सिर्फ यही है कि जी वो 187 फवाद चौधरी के मुंह से तकरार आ रही है कि बावजूद हमारे कुछ लोग बाहर होने के हमारे पास 187 है, तो गवर्नमेंट के मुंह पे मारते हैं एकदम गवर्नर साहब को इजलास बुला के जी ये लें और अब हम अदम इत्मीनान वो कहते तहरीक अदम इत्मीनान में पता चल जाएगा, न्यायी साहब कह रहे हैं। नहीं, एक मिनट, वो ये कि अदम इत्मीनान कराते काउंट और उसके बाद असेंबली तोड़ देते। इमरान खान साहब ने 6 दिन दिए क्यों? न्यायी साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि सियासत हो रही है, और इसके अंदर उनका लफ्ज था कि जी क्यास पैदा करना है। तो सियासत होती है राजनीति, जो कोई भी कर रहा है सियासतदान है वो यही काम करता है, और राजनीति के खेल यही होते हैं कि परवेज इलाही साहब ने इस्लामाबाद और पिंडी में मुलाकातों के बाद इंटरव्यू क्यों दिया? ना देते वो, किसी को भी ना पता चलता कि 99% MPS साथ नहीं है, और एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहती कि इलेक्शन जल्दी हो। ये मेरे लफ्ज नहीं है, ये नियाजी साहब के वजीर आला के लफ्ज हैं, और उन्हीं के लफ्जों के साथ काबीना का जब इजलास होता है और हसनैन बहादुर दरीशक रिजाइन करते हैं, जिनके वालिद साहब उनके बहुत अच्छे दोस्त भी हैं परवेज इलाही साहब के, ताल्लुक भी बहुत अच्छा है सारों का, लेकिन इसके बावजूद वो सख्ती करते हैं। अच्छा, गवर्नर को जवाब ही देना था ना, तो जवाब उन्होंने लिख के दे दिया। उन्होंने एक ऑर्डर लिख के दे दिया कि जी मैं ये 5-6 वजूहात है जिसकी बुनियाद पे समझता हूँ कि आप एतमाद का वोट लीजिए, आपके यहाँ एतमाद का फुकदान है। तो ये जवाब दे सकते थे, नहीं दिया। उसको स्पीकर साहब ने अपनी जंग बना लिया, गवर्नर साहब ने उसका जवाब दे दिया, स्पीकर ने उनका जवाब दे दिया। हम अभी तक गवर्नर हाउस के मुंतजिर हैं, क्योंकि मेरी इत्तला के मुताबिक बहरहाल डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन भी तैयार पड़ा हुआ है। अच्छा, और अगर गड़बड़ बढ़ी कभी तो इमरजेंसी की सूरत में, जिसको पहले गवर्नर राज कहते थे इमरजेंसी नाफिज करना, तो वो आर्टिकल 234 के तहत कैबिनेट डिवीजन की तरफ से प्रोक्लेमेशन चला जाएगा ऐवान सदर को, और ऐवान सदर 14 दिन बैठ सकता है उस पर, क्योंकि जाहिर है कि जब आप सूबे की मशीनरी काम न कर रही हो। ठीक, चौधरी परवेज इलाही ने आज काबीना का इजलास जरूर किया है, लेकिन IG उनकी मर्जी के बगैर आ चुके हैं, बैठ चुके हैं, तबादले कर रहे हैं, फाइनेंस सेक्रेटरी चेंज हो चुका है, तो क्यास तो पैदा हो चुका है सूबे में। आईनी मशीनरी का काम जिस आइन के आर्टिकल के तहत काम करना था, उन्होंने एतमाद का वोट लेना था, नहीं लिया। तो चाहते तो सारे यही है कि आप असेंबली ना टूटे दें, क्योंकि इमरान खान साहब ने 6 दिन दिए ताकि हिज़्ब इख्तिलाफ जाके, मैं तो यही कहूंगा कि वो अदम एतमाद का वोट जमा करा दे। उनके जहन में ये नहीं था, क्योंकि जिस सेशन को वो जारी रखे हुए थे पंजाब में इतने दिनों से, कि उस दौरान गवर्नर कुछ नहीं कह सकता, गवर्नर ने वही काम किया जो ये सोच रहे थे कि शायद वो नहीं होगा, और उन्होंने न सिर्फ अदम एतमाद 3 जमा कराई, साथ ही एतमाद के वोट का कह दिया, जहां पे आके प्रोविंशियल गवर्नमेंट और ये सब फंस गए। क्योंकि वो बिल्कुल सही बात है कि जो आइन को रीराइट सुप्रीम कोर्ट ने किया, जिसकी नजरसानी रहती है अभी, कि जहां आइन वाजे था कि वोट भी होगा, उसकी सजा भी लिखी जाएगी, और वोट काउंट भी था, सब कुछ था, उसकी अभी अपील नहीं लगी। लिहाजा अदम एतमाद तो क्वेश्चन खत्म हो गया ना इस वक्त तक। जो है कि अगर वो डी नोटिफाई करते हैं तो साथ ही स्पीकर साहब को नए वजीर आला का इलेक्शन अनाउंस करना होगा, वो काम फिर स्पीकर साहब का आईनी होगा। ओके सर, मैं जरा रफीक रजवाना साहब सर इसका जरा जवाब दीजिएगा। एक तो चूंकि आप गवर्नर रहे हैं, अमजद न्याई साहब का ये कहना है कि गवर्नर साहब के पास ये इख्तियार नहीं है डी नोटिफाई करने का, जरा आप बता दें चूंकि आप तो पंजाब के गवर्नर रहे हैं। दूसरा, उनका PDM पॉलिटिकल रेलम में उन्होंने कहा है कि आप लोग कहते थे इलेक्शंस अगर कराने हैं, खान साहब इन्फोर्स करना चाहते हैं री-इलेक्शन, तो अपनी हुकूमतों से बाहर आ जाए। उनका हम हुकूमतों से बाहर आने के लिए तैयार बैठे हैं, लेकिन अब आप लोग जो हैं वो उन असम्बलियों को इंटैक्ट रखना चाह रहे हैं। रजवाना साहब देखिए, मैं जो आखिरी आपने अल्फाज बोले हैं उससे शुरू करूंगा जवाब। सर आपने कहा कि शायद हम दोनों सूबाई हुकूमतों को इंटैक्ट रखना चाहते हैं, ठीक है जी सर। अब सियासी तौर पर दोनों सूबाई हुकूमतें असम्बलियां, मैंने कहा मेरी पार्टी की या PDM की तो नहीं है, जी जी ठीक है ना जी जी। अब दोनों सूबाई हुकूमतें, सूबा पंजाब भी चल रहा है,
irrespective of this thing کہ کیسے چل رہا ہے. صوبہ کے پی کے بھی چل رہا ہے irrespective of that thing کہ کیسے چل رہا ہے. اب بات یہ ہے کہ ایک گھر جو چل رہا ہے جس میں اس کے باسی اور مکین رہ رہے ہیں وہ 2 وقت کی بجائے 1 وقت کی روٹی کھا رہے ہیں. جی جی. ان کے بچے اچھی تعلیم کی بجائے تھوڑی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو کیا میں چاہوں کہ میں نے اسلام آباد میں بہت بڑا گھر بنانا ہے اور پنجاب میں یہ چھوٹا صوبائی گھر ہے نا اس کو گرا دو, کے پی کے میں چھوٹا گھر ہے گرا دو, اس کے بعد میرا اسلام آباد میں بہت بڑا گھر بن جائے گا, بنی گالا سے بھی بڑا بن جائے گا. ٹھیک ہے. کیا اس کو عقل اور شعور تسلیم کرتا ہے؟ اب اسمبلیاں توڑنے کا مفاد کس کو ہے؟ اگر ہم بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, سیاست کو ایک طرف رکھتے ہیں, تو کیا اگر یہ ٹوٹ جائیں خدا نخواستہ, اور جبکہ میں کہتا ہوں کسی ایم پی اے کے دل پہ ہاتھ رکھ لے, میں ایک پولیٹیکل ورکر ہوں, وہ نہیں چاہتے. میں اگر الیکٹڈ بندہ ہوں تو میرے دل پہ ہاتھ رکھ لیں. میں کبھی نہیں چاہوں گا کہ 1.5 سال یا 1 سال پہلے میری جو ہے نا اسمبلی کی مدت ختم ہو جائے. میں نے عوام کی خدمت کرنی ہے اگر میں صحیح طریقے پہ نمائندہ ہوں. یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, دوبارہ کہہ رہا ہوں, بہت بڑا سوال ہے کہ عوام کے نمائندے کتنی عوام کی خدمت کرتے ہیں. جی یہ بہت بڑا سوال ہے. سوال ہر جماعت کے عوامی نمائندے کے لیے ہے, اس بات کو غور کیجئے. تو میں چاہوں گا کہ وہ اسمبلی ڈیزالو ہو جائے. اور پھر پرویز الہی صاحب قابل احترام ہیں, انہوں نے کہا کہ 99% یا 90% لوگ نہیں چاہتے اسمبلی ڈیزالو ہو اور ترقیاتی کام بھی ہو رہے ہیں. جی جی. تو کیا اس اسمبلی کو ڈیزالو کرنا عمران خان صاحب کے حکم کی خاطر کرنا ضروری ہے؟ پھر اگلی بات پہ آ جائیں سر. اگر یہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو جاتی ہیں خدا نخواستہ, تو کیا جو عمران خان صاحب مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ملے گا؟ ان کو ڈیزالو کر کے مرکزی حکومت پہ دباؤ بڑھایا جائے, وہ جنرل الیکشن کا اناؤنس کریں, قومی اسمبلی توڑ دیں, اور میں ہوا کے گھوڑے پہ سوار ہوں, میری پاپولیرٹی آسمان پہ ہے, اور الیکشن کرا دے. چلو اس بات کو بھی مطلب اس کے ناٹ کنسیڈنگ, اس کو قبول کر لیتے ہیں. اور پھر اس کے بعد عمران خان صاحب جنرل الیکشن میں آ جاتے ہیں, دونوں اسمبلیاں ٹوٹ جاتی ہیں. تو یہ بتائیں اسمبلیوں کے ٹوٹنے کا فائدہ عمران خان صاحب کو تب ہوگا جب وہ قومی اسمبلی کے الیکشن میں دوبارہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں. آپ نکات اٹھائے, میں نیاز صاحب کے پاس. اگر وہ دوبارہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو پھر نہیں, میری بات سن لیں. جی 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 نہیں, سن لیجئے, میری بات بڑی امپورٹنٹ ہے. کیجیے پلیز. آپ یو آر ود می, میری بات سن لیا. جی جی رجوانہ صاحب بات مکمل کیجیے گا. جی رجوانہ صاحب بات مکمل کیجیے گا. اچھا سنیں, اگر عمران خان صاحب وزیر اعظم سنیں الیکشن لڑتے ہیں, وزیر اعظم نہیں بنتے, وہ کہتے ہیں 2/3 اکثریت نہیں ہوگی تو میں قبول نہیں کروں گا. ٹھیک ہے. ٹھیک. پھر وہ کہتے ہیں میں بے اختیار تھا, میرے پاس اختیار نہیں تھا, اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ میری 2/3 اکثریت ہوگی تو میں وزیر اعظم بنوں گا. اگر 2/3 اکثریت نہ ہو, اس سے پہلے بات ہے کہ یہ الیکشن اسی الیکشن کمیشن کے تحت ہوگا. سر نکات آ گئے سر آپ جس الیکشن کمشنر کو خود لائے. جی سر بالکل. جس جنرل باجوہ صاحب کو تعریف کرتے کرتے تھکتے نہیں تھے اور کہتے تھے محسن محسن محسن. لوگ کہتے ہیں کہ یہ محسن کش ہے, یہ سخت الفاظ ہے, میں خان صاحب کے بارے میں یہ استعمال نہیں کرتا. آپ کا سر نکتہ آ گیا. آپ ذرا آپ اجازت دیجیے گا, میں ذرا نیاز صاحب سے اس کا جواب لے لوں. سر آپ کا نکات آ گیا. نیاز صاحب ایک تو سر یہ بتائیے گا کہ بہت سی مبصرین کی سر نیاز صاحب یہ بتائیے گا کہ بہت سی مبصرین کی رائے, اور عامر الیاس رانا صاحب نے بات کی, بہت لوگوں کی رائے کہ شاید خان صاحب
خود بھی اسمبلیاں نہیں توڑنا چاہتے. اگر توڑنا چاہتے تو 17 دسمبر کو ڈیٹ نہ دیتے, بلکہ دائیں اور بائیں وزراء اعلیٰ بیٹھے تھے, ادھر ہی کہتے تھے کہ ایڈوائس جاری کرتے, 48 گھنٹوں میں اسمبلیاں خود ختم ہو جاتی. تو آپ لوگ تحریک عدم اعتماد کا ویٹ کر رہے تھے. اب آپ لوگوں کے لیے سرپرائز یہ ہے کہ وہ اعتماد کا ووٹ کا کہہ دیا گورنر صاحب نے. ایک تو اس کا جواب دیجیے گا کہ آپ کی کیا پولیٹیکل اسٹریٹجی میں یہ کوئی خلل اس سے پیدا ہوا. دوسرا جو بڑے سول سرچنگ سوالات اٹھائے ہیں رجوانہ صاحب نے, آپ بھی ایم این اے, ضرورت ہے میاں والی کے لوگوں نے آپ کو بھیجا اپنے علاقے کی خدمت کے لیے, ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے. سبطین خان صاحب بھی میاں والی سے الیکٹ ہیں, اسپیکر ہیں, خود خان صاحب بھی میاں والی سے الیکٹ ہو کر آئے ہیں. تو کیا یہ سروس ٹو دا پیپل ہوگی کہ ان کے پاس دوبارہ چلا جایا جائے اور اپنی ٹرم مکمل نہ کی جائے؟ اور اگر 2/3 میجورٹی نہیں ملتی جو رجوانہ صاحب نے اٹھایا, تو کیا وہ نتائج قابل قبول ہوں گے؟ ویسے تو وہ سوال میں آپ سے پوچھوں گا. اب تو 45 سیٹوں پہ بھی بات ہو رہی ہے, پی ایم ایل کیو اور پی ٹی آئی, 30 صوبائی اور 15 قومی. اور الیکشن کمشنر کو تو آپ مانتے ہی نہیں, ان کی تو بہت سی برائیاں کرتے رہتے, تو وہی الیکشن کرائیں گے. سر یہ بہت سے سوال ہیں, ذرا جواب دیجیے گا, مواد کافی آپ کے لیے نیائی صاحب. پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ الیکشن کمیشن کے کانڈکٹ سے آپ کو لگتا ہے کہ وہ ایک نیوٹرلز ہیں, یا وہ ایک ادارے کے سربراہ کے طور پہ پورے پاکستان کو یا تمام سٹیک ہولڈرز کو لے کے چل رہے ہیں؟ ان کا کانڈکٹ ہی بتا رہا ہے کہ وہ ایک بی ٹیم ہے پی ڈی ایم کی, وہ اس کے مطابق وہ پروسیڈ کر رہے ہیں. تو ہمارے جو تحفظات ہیں وہ غلط نہیں ہے. اچھا, دوسرا آپ کا جو پہلا نقطہ تھا کہ ہم نے ایک پلان کیا تھا کہ ہم کس ٹائم میں اسمبلیز ڈیزالو کریں گے. ہم نے پھر بھی ان کو موقع دیا کہ یہ آئیں اور مذاکرات کریں, لیکن انہوں نے ٹائم گوایا اور ہم اس کے مطابق پروسیڈ کر رہے تھے. اب انہوں نے ایک پلاننگ کی ہے کہ جی ڈیزالو, پہلے تو یہ کہتے تھے کہ جی ہم الیکشن کرائیں ان 2 پروونشل اسمبلیز کے اندر, اپنا صوبوں کے اندر. تو اب ان کو کون سی اب ایسی چل پڑ گئی ہے کہ جس کی وجہ سے چلو تحریک عدم اعتماد جو چند دن کی بات ہے وہ ختم ہو جائے گی, اس کے بعد کیا کریں گے؟ نہیں روک سکتے یہ. ان کو معلوم ہے کہ ہمارے ہاتھ سے پالیٹکس نکل چکی ہے. یہ جتنی مرضی ہے یہ لوگوں کو, اپنے لوگوں کو تسلیاں دیتے رہے, لیکن اب انشاءاللہ تعالی جو بھی پالیٹکس ہے وہ عمران خان کے فیصلوں ہی کے ساتھ چلے گی, اور انشاءاللہ اس ملک کی عوام, پاکستان کی عوام 2/3 میجارٹی کے ساتھ عمران خان کو لا رہی ہے. تو یہ لکھ لیں. اچھا, یہ مجھے بتائے گا, آپ نے کہا کہ الیکشن کمیشن پہ بھی آپ نے اس بات کو دہرایا جو خان صاحب کرتے ہیں, تو رجوانہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ وہی الیکشن کمیشن ہی تمام الیکشنز کرائیں گے نا. تو آپ نے پھر کہا ہے کہ آپ لکھ لیں, آپ نے مجھے حتمیت سے کہا کہ آپ لکھ لیں کہ 2/3 میجورٹی. تو اگر آپ کے معیار کے مطابق, توقعات کے مطابق نتائج نہ آئے, تو پھر دوبارہ میں نہ مانوں کی اپروچ ہوگی یا قبولیت ہوگی؟ ہم یہی تو کہہ رہے ہیں نا کہ پاکستان کے اندر ایک صاف اور شفاف نظام کی الیکشن کی بنیاد رکھی جائے. تو اس کے لیے بات چیت کرنی ہوگی نا نیائی صاحب, کوئی اصلاحات کرنی ہوگی, بات چیت کرنی ہوگی نا سر. ادروائز معاملات الجھ جائیں گے. اچھا, معاملات الجھنے سے کیا مراد ہے؟ پھر اس کا حل کون کرے گا؟ جو نیائی صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ چلیں چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. ہمارے ذرا رابطے ہو گیا, بلکہ نیائی صاحب نے ہمارے ساتھ کمٹمنٹ ہی ہاف این آور کی تھی, انہوں نے ایک اور شو میں بھی جانا تھا کیونکہ لائیو شوز ہیں, لیکن ان کے نکات آگے. ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, وقفے کے بعد آئیں گے تو جو انہوں نے باتیں اٹھائیں وہ عامر الیاس رانا اور رجوانہ صاحب کے سامنے رکھیں گے. چھوٹا سا وقفہ, دوبارہ لوٹ کے آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. اسٹیٹ لائف گولڈن انڈاؤمنٹ پلان, صرف 7 سال کی ادائیگی پر پائیں 20 سال کا تحفظ. اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر, وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ.
वेलकम बैक। आमिर भाई, ये बात तो उनकी हमें समझ में आ गई। वो कह रहे हैं कि अगर तहरीक अदम एतमाद भी जो है वो चंद दिनों की बात है, लेकिन वो असम्बली जो है उसको बर्खास्त कर देंगे, तोड़वा देंगे और फिर इलेक्शन में चले जाएंगे। तो ये स्ट्रेटजी है पीटीआई की। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपको जो वफाकी हुकूमत है, पीडीएम की गवर्नमेंट है, उनकी सूबे पंजाब के हवाले से स्ट्रेटजी की क्या अभी खदोखाल आपको नज़र आ रहे हैं? क्योंकि वो डी नोटिफाई भी, आपने कहा कि नोटिफिकेशन तो पड़ा हुआ है गवर्नर हाउस के पास, लेकिन शायद मुशावरत अभी भी चल रही है, और जो रजवाना साहब कह रहे हैं कि ये एंड होगा कोर्ट्स में। तो क्या इस वक्त सिचुएशन है, किन खतूत पे सोचा जा रहा है पीडीएम की गवर्नमेंट की जानिब से? लेकिन ज़ाहिर है रजवाना साहब लानोइंग आदमी हैं और वो उसकी बेहतर तशरीह कर सकते हैं। लेकिन जो हमारी बात हुई है, ज़ाहिर है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की क्लियरेंस जिस वक्त गवर्नर साहब को मिल जाएगी तो नोटिफिकेशन कर दिया जाएगा। इतलात यही है, क्योंकि दो चीजें थी ना कि इमरजेंसी की सूरत में आप लेके जाएं गवर्नर राज की तरफ, और उसके लिए बहुत ज्यादा आपको ग्राउंड चाहिए होंगी, और फिर उसको जाहिर है कि उसे भी कोर्ट में ही जाना है। वो सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं, वो हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं, और डी नोटिफाई करने के मामले को भी जैसे ही होगा हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया जाएगा। और उसके लिए तो बहरहाल अभी तक जो गवर्नर साहब के खतूत सामने आ रहे हैं, पहला उन्होंने लिखा कि एतमाद का वोट लें, दूसरा स्पीकर की रूलिंग पे लिखा, तो वो उनका ख्याल है कि उसको वो सस्टेन कर लेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि कुछ बातचीत भी कहीं जारी है, अच्छा, बैक कुछ ना कुछ, जिसकी वजह से डिले हो रहा है। क्योंकि कानूनी तौर पे तो तमाम तकादे पूरे करने के बाद ये देखे ना, दोनों तरफ से सियासत हो रही है ना। एक असम्बली तोड़ने के अमल में सियासत कर रहे हैं, एक बचाने में। वफाकी हुकूमत चाह रही है कि असम्बलियां मुद्दत पूरी करें, और इस सेंस में पूरी करें कि एक बड़ा बोझ आना है खजाने के ऊपर, उसको बचाया जा सके। और जो बुराई महंगाई की सूरत में हुक्मरान इत्तेहाद मरकज में ले चुका है और अपनी पॉपुलैरिटी को दाव पे लगा के ले चुका है, वो किसी सूरत में नहीं चाहते कि इस तरह इलेक्शन हो। और इमरान खान का ख्याल ये है कि चूंकि उनकी इस वक्त पॉपुलैरिटी उरूज पे है, अब अगर वो किसी तरह भी मजबूर करके इलेक्शन पे ले जाएं तो उनको बहुत बड़ा फायदा होगा। तो सियासत दोनों तरफ से हो रही है ना, इसमें पिस कौन रहा है? अवाम। महंगाई का आपको और मुझे सामना करना पड़ रहा है, हर बंदे को करना पड़ रहा है। फेडरल गवर्नमेंट की मजबूरियां हैं, वो अपनी मजबूरियां अपने इत्तेहाद के साथ लेके चल रहे हैं। इमरान खान साहब की मजबूरी है कि वो खुद को वजीर आज़म बनाना चाहते हैं। उनकी मजबूरी चौधरी परवेज इलाही को या महमूद खान को दोनों सूबों में बरकरार रखना नहीं है। उनका सारा प्रेशर ये है कि किसी तरह जनरल इलेक्शन की तरफ बात चली जाए। वो अमेरिका से शुरू हुए और पाकिस्तान की फौज को मुलायम किया, हर तरह से उसके चीफ को किया, जो कुछ भी किया, और आज वो चौधरी परवेज इलाही की वजह से या जिस भी वजह से उन्होंने एक आदमी का नाम लिया और वो पीछे हट गए अपने उस मुतालबे से, जिसको उन्होंने कहा था कि नहीं, हमारी अपनी बात है और हमारी तादी जमात की अपनी बात है। लेकिन वो इतनी नाजुक जगह पे काम आ गया कि इमरान खान साहब को ब्रेक लगानी पड़ी, जो कि बड़ी मुश्किल होगी उनके लिए। वो तो यही चाह रहे थे कि बस हर शाख काट दी जाए, कुछ भी हो जाए, मुझे इलेक्शन चाहिए, क्योंकि उनको ये नजर आ रहा है कि पहली दफा वो बहुत पॉपुलर होके अवाम में जा रहे होंगे अगर अब इलेक्शन वो कुछ अरसे में, चंद हफ्ते में, 2 महीने में, 3 महीने में ले लेते हैं। क्योंकि उनको भी ख्याल है कि अभी वक्त है, तो उनका मुकाबला जाहिर है कि अब वो नहीं होगा कि जिस तरह 2018 में नवाज शरीफ और मरियम नवाज के हाथ पांव बांध के उनको जेलों में डाल दिया गया था और इनको एक इलेक्शन दिया गया। इसके बावजूद ये पंजाब में इलेक्शन नहीं जीत सके थे, चूंकि मेजोरिटी तो पीएमएलएन की थी, लेकिन पीएमएलएन फिर बंद भी थी। इन लोगों ने आजाद लोगों को भी काबू नहीं किया, आजाद इनका इंतजार करते रहे, और फिर अलीम खान और बाकी लोगों ने जहाज चलाए, जहांगीर तरीन ने चलाए, और वो पंजाब हुकूमत बन गई। और उसमें उस्मान बुज़दार आ गए। अच्छा, वो सुबह पंजाब फिर सफर किया, और 7 महीने 8 महीने से अब भी वही सारे का सारा जो पूरे पाकिस्तान को लेके सुबह चलता है, उसका नाम पंजाब है। और जब पंजाब बैठता है तो पाकिस्तान बैठता है। यहाँ पे इस पे कोई बात नहीं हो रही, लेकिन मुझे लग रहा है कि कोई बिहाइंड द सीन कुछ ना कुछ बातचीत हो रही है कि काफ लीग से कुछ हो जाए। लेकिन ज़ाहिर अवाम मुनसिलाई बिल्कुल क्लियर कट इमरान खान के साथ खड़े हुए हैं जी। चौधरी परवेज इलाही ने तो अपनी ख्वाहिश, एमपीएस की ख्वाहिश, एस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश अपने इंटरव्यू में बयान कर दी थी, लेकिन साथ ही वो बार बार ट्वीट भी कर रहे हैं, कह भी रहे हैं कि वो इमरान खान के साथ खड़े हैं। हमें देखना होगा, क्योंकि गवर्नर हाउस से इतलात यही आ रही है बार बार कि जैसे ही प्राइम मिनिस्टर की क्लियरेंस होती है, हम अपना डी नोटिफाई करने का नोटिफिकेशन निकाल दें। ठीक है। मैं रफ़ीक रजवाना साहब, सर ये जो सारा एक तज़िया पेश किया आमिर इलियास राना साहब ने, और उन्होंने कहा कि आप लोग इस वक्त इलेक्शन नहीं चाहते और पाकिस्तान की मईशत इसकी मुतहम्मल नहीं, और आपने बताया कि कोई भी एमपीए नहीं चाहेगा कि वो इलेक्शन में जाए अर्ली। लेकिन मैं ये समझना चाह रहा हूँ कि इस वक्त जो अददी हैसियत है, अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, वहाँ तो 2/3 है पीटीआई, क्योंकि अब नहीं है हमारे साथ, उनकी कमिटमेंट थी एक और चैनल में, लेकिन उनकी बात आ गई, पीटीआई का मौक़िफ़ आ गया था न्यायी साहब, उन्होंने कहा हम तो जाना चाहते हैं इलेक्शन में और आप लोग बचाना चाह रहे हैं।
تو کے پی میں تو وہ 2/3 ہے، جب وہ چاہیں گے آپ لوگ وہاں کیسے بچا سکتے ہیں؟ یہاں تو چلے نمبر گیم اور میجورٹی میں بڑا کم فرق ہے، 10 جو پی ایم ایل کیو کے ایم پی ایز ہے وہ بہت میٹر کرتے ہیں، لیکن اب تک کے جو بیانات ہیں چودھری پرویز صاحب اور منیز صاحب کے، وہ تو خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. تو کیا وہ طریقہ کار ہوگا؟ کیا اس طرح ٹائم پاس کرتے کرتے کوئی ہم اگست تک پہنچا سکتے ہیں اس معاملے کو، اور یہ معاملہ آپ کے لیے بحثی حکومت سسٹینیبل ہوگا؟ جو مہنگائی کی طرف اشارہ کیا عامر الیاس صاحب نے، یا جو اور مشکلات ہیں، سیکیورٹی کی صورتحال، آج وہ بنو میں جو آپریشن ہوا، جو سپاہی تھے وہ شہید ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کریں، تو ایک وہ بھی ایک ایشو ہے، سیکیورٹی، پھر مہنگائی بھی ہے، اسمبلیوں کو بھی بچانا ہے. سر رجوانہ صاحب. انوار صاحب، گزارش یہ ہے کہ آج کی صورتحال سامنے رکھتے ہوئے مرکزی حکومت اپنے طور پر کوشش کر رہی ہے کہ ملکی معاملات کو ٹھیک کرے. ٹھیک ہے، عوام ہم سے اطمینان نہیں ہے، مطمئن نہیں ہے. ریاست اور سیاست بچانے کا ایک جنکچر یا ایک وقت آ گیا تھا، تو پی ڈی ایم نے ریاست بچائی اور سیاست نہیں بچائی، اور ہمیں اس کا سیاسی نقصان ہوا. اگر ہم خود غرض ہوتے، اگر ہم لالچی ہوتے، اگر ہم صرف سیاست پہ نظر رکھتے، تو ہم کبھی یہ چیلنج قبول نہ کرتے اور سیاست دیکھتے اور کہتے کہ عمران خان صاحب جو اور سال 1.5 سال زیادہ رہ گیا ہے بقایا، اس پہ حکومت کریں تاکہ یہ پٹ جائیں، بدنام ہو جائیں، ناکام ہو جائیں، اور اس کے بعد ہماری موج لگ جائے. اب بطور ایک پاکستانی کے میں تو یہ نہیں سوچ سکتا کہ میرے ملک کا وزیر اعظم کوئی بھی ہو وہ ناکام ہو، اور حکومت مثلا میری مخالف جماعت کا وزیر اعظم ناکام ہو اور میں خوش ہو جاؤں. اس کی ناکامی پاکستان کی ناکامی ہے. عمران خان صاحب اگر کامیاب ہوتے تو میرے ملک کی کامیابی ہوتی، بھلے دوبارہ وزیر اعظم بن جاتے. یہ کون سی بات ہے؟ ہمارے لیڈروں نے اتنی قربانیاں دی. سر مجھے آپ کو یہاں روکنا ہوگا، میں سر دوبارہ یہیں سے دوبارہ لوٹ کے آؤں گا آپ کے پاس. رجوانہ صاحب میں دوبارہ لوٹ کے سر ادھر سے آتا ہوں، آپ اپنی بات پوری مکمل کریں گے، ہم پورا موقع دیں گے. ہم ذرا کوئک ایک کمنٹ لینا چاہ رہے تھے جسٹس شاخاور صاحب سے. شاخاور صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں، یہ ویری آنریبل رسپیکٹیبل ملک رفیق رجوانہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ابھی تھوڑی دیر پہلے امجد نیازی صاحب تھے، وہ پی ٹی آئی کا موقف دے رہے تھے، اور عامر الیاس رانا. یہ جو سر پنجاب کی سچویشن ہے، آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دوبارہ جیسے فیصلہ ہوا تھا پرویز الہی صاحب کے انتخاب کا اور حمزہ شہباز صاحب کے، اور پھر سپریم کورٹ کے احکامات سے پھر وہ 10 ووٹ جو ہیں وہ کاؤنٹ ہو گئے تھے پی ایم ایل کیو کے پلڑے میں چودھری پرویز صاحب کے، اور وہ وزیر اعلیٰ بن گئے تھے. یہ معاملہ دوبارہ جو اس وقت پنجاب میں سیاسی اور آئینی بحران ہے، کورٹ میں جا کے حل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ تو آئین میں درج ہے، اور آئین میں ہر گورنر کے اختیارات بھی جو ہیں وہ بھی درج ہیں، پروونشل گورنمنٹ کے بھی ہیں، اسپیکر کے بھی ہیں، پریزیڈنٹ کے بھی ہیں، پرائم منسٹر کے بھی ہیں. لیکن بڑے افسوس سے میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ آئین کی جو اصل روح ہے اس کے متعلق یا اس کی عمل درآمد کے اوپر کوئی بھی سیریس نہیں ہے، چاہے وہ پنجاب کے ٹریجری بینچز ہیں یا اپوزیشن ہے، اسی طرح جو فیڈرل گورنمنٹ ہے ادھر کے ٹریجری بینچز ہیں یا اپوزیشن یا جو بھی ہے. یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے. دیکھیں یہ ایک پولرائزڈ جو ہے نا ایک ماحول بن گیا ہے کہ کسی نے ہر کوئی جو ہے یا ہر جو عہدیدار ہے یا جو آئینی عہدیداران ہیں وہ آئین کو اپنے انداز میں انٹرپریٹ کر رہے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں انتہائی افسوسناک ہے. جب ایسی صورتحال ہوگی کہ جب ایک ڈیڈ لاک کریٹ ہو جائے گا کانسٹیٹیوشنل، تو پھر تو ظاہر ہے کہ یہ معاملات سپیریئر جوڈیشری میں جائیں گے جس طرح پہلے جاتے رہے ہیں، اور یہ تو معاملہ پھر ہائی کورٹ میں جائے گا، اور ہائی کورٹ ہی ایک فورم ہے جو کہ صحیح معنوں میں آئین کی اور قانون کی جو ہے وہ تشریح کر سکتے ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پولیٹیشینز جو ہیں ان کی ناکامی ہے دونوں طرف کے پولیٹیشین سے. میں آپ کو آنیسٹلی بتاؤں کہ یہ اپنے معاملات جو ہیں اپنے پارلیمنٹ کے اندر، صوبائی اسمبلیوں کے اندر جس کے لیے لوگوں نے ان کو بھیجا ہے، وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ ایک قومی ذمہ داری کے طور پر میں سمجھتا ہوں بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ سر انجام نہیں. اچھا شاخاور صاحب، آپ نے کہا کہ آپ سمجھتے، آج عمران خان صاحب نے تقریر کی اور انہوں نے کہا کہ وہ عدلیہ اور ظاہر بات آپ نے کہا کہ وہ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹس ان سے کہیں گے کہ یہ عمران خان کی نہیں ہم سب کی جنگ ہے.
تو یہ میں سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب عدلیہ سے ان کی کیا توقع ہے کہ یہ الیکشن کرانے میں وہ کوئی اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ ان کی تو ڈیمانڈ یہی ہے کہ ارلی الیکشن ہوں گے تو پاکستان کے معاملات حل ہوں گے. اسٹیبلشمنٹ کا تو سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے یوم شہداء اور دفاع پہ کہہ دیا تھا کہ ادارہ جاتی فیصلہ ہو گیا کہ جی اب وہ ہم غیر سیاسی رہیں گے. عدلیہ سے کیا توقع ہے، اور کیا آپ چونکہ اس کا حصہ بھی رہ چکے اور اب بار بھی جو ہے بڑی کریٹیکل ہوتی ہے، کیا کردار ادا کر سکتی ہے عدلیہ ارلی الیکشن فورس کرنے کے حوالے سے؟ دیکھیں بات یہ ہے، میں تو سب سے پہلے یہ کہوں گا کہ یہ تو پولیٹیشنز کی، پارلیمنٹیرینز کی، چاہے وہ وفاقی پارلیمان ہے یا صوبائی ہے، یہ ان کا کام ہے کہ یہ اپنے معاملات خود سیٹل کریں. لیکن جب یہ سیٹل نہیں کریں گے تو پھر عدلیہ کا تو ایک بڑا امپورٹنٹ رول رہا ہے. اچھا، آپ نے دیکھا ہے کہ ماضی میں اور ماضی قریب میں بھی اور ماضی بعید میں بھی جتنے بھی ایسی کنٹروورسیز ہوئی ہیں آئین کی جہاں پہ تشریح کی ضرورت ہے تو وہ پھر سپریم کورٹ یا ہائی کورٹس نے ہی جو ہے اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری کی ہیں. مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ ٹھیک ہے آپ کو عدلیہ سے تو کوئی جو ہے وہ توقعات ہو سکتی ہے، لیکن آپ کو اسٹیبلشمنٹ سے اور آرمی سے کیا توقعات ہے؟ کیا ہم یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ سیاستدانوں کی لڑائی میں جو ہے وہ آئیں اور وہ انٹروین کریں؟ کیونکہ آرمی کا آئین کے اندر پولیٹیکل معاملات میں اس کا عمل مداخلت کا کوئی وہ نہیں ہے، موجود نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آرم فورسز کو اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ان معاملات سے دور رکھیں، اپنے معاملات خود سیٹل کریں. اگر آپ سے سیٹل نہیں ہوتے تو پھر جو جوڈیشری ہے، جو ہائی کورٹ ہے اور سپریم کورٹ ہے، پھر وہی آگے آئیں گے اور وہی پھر آئین کی پاسداری کریں گے اور اس کی تشریح بھی کریں گے. تو سر یہ بار ایسوسی ایشن جب اس طرح کے بیانات آتے ہیں تو ان کو کیوں نہیں کنڈیم کرتی کہ کیوں کر کھلے عام جو ہے وہ کہا جا رہا ہے اور بلایا جا رہا ہے کہ جی اس معاملات میں آپ لوگ انٹروین کریں؟ آپ خود کہتے ہیں یہ تو ٹیسٹ ہے پولیٹیشنز کا، فیڈرل میں ہو پروونشل میں ہو، کہ وہ ان معاملات کو طے کریں، ڈیڈ لاک کو ختم کریں. تو اگر اس طرح کے بیانات آتے ہیں اور ایک قومی لیڈر سے جو سابقہ وزیر اعظم بھی رہے ہیں اور عوام میں ان کی رائے بھی ہے اور ان کی فالوئنگ بھی ہے، اگر وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ادارے کیوں کر نہیں اس پہ رول اپنا ادا کرتے، تو اس پہ بار ایسوسی ایشنز کا رول نہیں بنتا شاہ خاور صاحب؟ دیکھیے سید انوار صاحب، میں آپ کو بڑے افسوس سے بات بتاؤں، میں خود بار ایسوسی ایشنز کا حصہ ہوں، ان کا ممبر ہوں، لیکن ہماری جو بار ایسوسی ایشنز، بار کونسلز ہیں، وہ بھی پولیٹیسائز ہوئی ہے، وہ بھی پولرائز ہوئی ہے. یہ ایک انتہائی افسوسناک بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بار ایسوسی ایشنز اور بار کونسلز جو ہیں ان کا ایک بڑا غیر جانبدار اور ملکی مفاد پر مبنی ایک رول ہونا چاہیے، جو میں نہیں سمجھتا ہمارے یہ دوست ہیں، بھائی ہیں ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی یہ رول پلے نہیں کر رہے، اور وہ اپنی جو ہے وہ پولیٹیکل ایفیلیشنز اور اپنی جو ہے 1.5 انچ کی مسجدیں انہوں نے بھی بنائی ہوئی ہیں. تو اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ایسا ادارہ سویلین ڈسپنسیشن میں نہیں ہے کہ جو ان میں ہالٹ کرا سکے، ان کو کوشن دے کہ عوام جو ہے وہ اس وقت مہنگائی میں جو ہے اس کی چکی میں پس رہے ہیں. اس وقت بھی ایک بہت بڑی ہماری آبادی جو ہے وہ سیلاب سے متاثرہ ہے، ابھی موسم چینج ہو رہا ہے، ہو گیا، ٹھیک کہہ رہے ہیں، سوچ رہا، اور ہم جو ہے وہ اپنے اقتدار کی لڑائی میں جو ہے وہ ہم عوام جو اصل میں اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے مفاد کو بھول گئے ہیں. ٹھیک کہہ رہے ہیں، بہت شکریہ آپ کا. میں چاہوں گا رجوانہ صاحب، سر یہ پاور پالیٹکس، اقتدار کی جنگ ہے، پولیٹیشنز کا ٹیسٹ کے کیا کہیں گے سر؟ پولیٹیشنز دے ول لیو اپ ٹو دی ایکسپیکٹیشنز کہ آپ خود سے اس معاملے کو حل کر لیں، اس ڈیڈ لاک کو ختم کر لیں؟ دیکھیں جی، جو انا کی جنگ ہوتی ہے نا اس پہ بیٹر سینس پریویل بہت کم ہوتی ہے. ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ انا کی جنگ ہے. جب آپ آئین کو سامنے رکھیں گے تو ہم عدم اعتماد سے آگے چلتے ہیں. آئینی پروین کے تحت عدم اعتماد ہوا، اس کے بعد طریقہ کار یہ ہوتا ہے جیسے کہ یونائٹڈ کنگڈم میں ہوا کہ آپ پارلیمنٹ میں بیٹھیں، اگر آپ وزیر اعظم نہیں تو آپ جو ہے آپ لیڈر آف دی اپوزیشن بن کے بیٹھ جائیں. ٹھیک بات. ابھی گفتگو ہو رہی تھی، آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب نے آج تقریر کی ہے کہ عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کو، آرمی کی بات کر رہے تھے شاید غالباً، if I'm not wrong، جی وہ اپنا کردار ادا کرے. جی، تو میں انتہائی بڑا محتاط طریقے سے کہہ رہا ہوں کہ جب کسی بندے کو کسی چیز کی ایڈکشن ہو جائے تو وہ پھر اس ایڈکشن کے بغیر رہ نہیں سکتا. 2018 کے الیکشن میں ہماری جماعت کے ویوز کے مطابق، اور اب تک یہ باتیں کھل گئی ہیں کہ عمران خان پروجیکٹ، آئی کے پروجیکٹ
कैसे चलाया गया, अब उसकी एडिक्शन हो गई। और आपने देखा खान साहब ने बसद एहतराम अपनी तकरीरों में कहा, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा, अपनी तकरीरों में कहा कि कौन क्या होता है, न्यूट्रल क्या होता है, और कौन मीर जाफर होता है, कौन मीर सादिक होता है। तो उनको पुराने याराने उनकी अपने अल्फाज में याद आ रहे थे। ठीक। अब वो बैसाखियाँ जो मिली थी वो टूट गई, अदम एतमाद हो गया। अब वो कहते हैं जी आप फलां और आप न्यूट्रल क्यों हैं और आप फलां क्यों हैं। आज मैं आपके इस चैनल के तवस्सुत से गुजारिश करूँगा जी कि मैं जितना भी मुझे छोटा बहुत तजर्बा है, इमरान खान साहब एक लीडर हैं और मैं उनको कोई खुदा न खास्ता चैलेंज नहीं देता, मगर आप ये मेरी बात आगे बढ़ाइए, बताइए। सब पढ़े लिखे लोगों, बाशऊर लोगों के लिए बढ़ाइए, जो सिर्फ जमातों के महतात नहीं है, जो पाकिस्तान का मफाद चाहते हैं, पाकिस्तान की मईशत चाहते हैं। सैलाब से लोग मर रहे हैं, दहशतगर्दी फिर शुरू हो गई है, ठीक है। हम असम्बलियाँ तोड़ने में लगे हुए हैं, हम घर को मिसमार करने में लगे हुए हैं। तो क्या ये इस बात को आप बढ़ा सकते हैं कि मैं इमरान खान साहब से गुजारिश करता हूँ, आइए, लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे मगर मैं भी एक पुराना पार्लियामेंटेरियन हूँ, 2 दफ़ा सेनेटर रहा हूँ, एक सूबे का आईनी सरबराह रहा हूँ, ठीक है ना। तो आइए खान साहब, आप और मैं मिल के बैठ के बात करते हैं, बड़े ज़बरदस्त माहौल में बात करते हैं, खुशगवार माहौल में बात करते हैं। नतीजा निकलेगा सर। बनिए, मैं आपकी खातिर करूंगा, तवाज़ो करूंगा, आपकी मिन्नत करूंगा, आइए बैठिए, मुल्क के लिए काम करें, खुदा के लिए। बहुत अच्छा जज्बा है सर, आवाम की सपोर्ट से बनते हैं। आपकी बात सर आगे चलेगी। मैं आमिर साहब से पूछूंगा, साथ मॉरल सपोर्ट करूंगा। आमिर साहब, ये जो सर इतनी पैशनेट अपील की है रफीक रजवाना साहब ने, आपको लगता है, आपका तो बड़ा एक्सपीरियंस है सहाफत में और खान साहब की जो पॉलिटिक्स है, इसकी कोई रेसिप्रोसिटी आएगी, कोई जवाबी ऐसा जवाब आएगा या ना ही समझिए? मेरा ख्याल है मुल्तान में सर्दी अभी इतनी नहीं आई जितनी गर्मी रजवाना साहब ने अपने फिक्रों में डाल दिया है। इमरान खान साहब किसी चोर डकैत के साथ बात नहीं करना चाहते, ये बात ज़हन में रखिएगा। उनके नजदीक पीएमएलएन पीपल्स पार्टी आ रहा है। सर मैं चोर डकैत नहीं हूँ सर, सॉरी। नहीं, वो उनके लफ्ज यूज कर रहे हैं सर। मैंने किसी का नाम नहीं लिया, मैंने कहा कि वो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून जिसका आप हिस्सा हैं, उनको वो चोर और डकैत समझते हैं और वो कहते हैं। बतौर वजीर आज़म बात नहीं की, असम्बली से निकलने के बाद नहीं की। शहबाज शरीफ ने कौम से जो 2 खिताब किए उसके ऊपर शहबाज शरीफ को तनकीद का सामना करना पड़ा कि जी आपका बड़ा फुसफसा खिताब था, आप उस बंदे को बार बार ऑफर कर रहे हैं कि बैठ जाए। भाई इमरान खान साहब ने माननी और सुननी है ही नहीं, वो इस काम में आते ही नहीं। इस काम के लिए उन्होंने जो लोग रखे हुए हैं, जो आपके शहर से उनके वजीर खारजा रहे और बाकी लोग रहे, वो जाते हैं और बाद में खान साहब उनको भी जीरो कर देते हैं। वो अपने अलावा किसी की ना मानते हैं ना सुनते हैं। इसीलिए तो मसला पैदा हुआ है, इसीलिए तो बिगाड़ पैदा हुआ है कि एक शख्स किसी सूरत में मानने के लिए तैयार नहीं है। अमेरिका से लेके फौज तक सबको मतून करने के बाद अब वो जुआ खेल रहे हैं पाकिस्तान की मईशत के साथ। बुनियादी तौर पे उनको पता है कि गवर्नमेंट फंसी हुई है। आज भी हमारे 51 करोड़ डॉलर निकल गए हैं, हमने कहीं पे करने थे। हमारी मईशत और नीचे जा रही है और दोस्त ममालिक भी देख रहे हैं कि ये लोग अंडा और मुर्गी दरबार जो बगदाद का था वो लगाया हुआ इन लोगों ने। यहाँ पे जैसे आपने मिसाल दी कि जो केपी में हो रहा है, क्या केपी में उस वक्त एपीएस नहीं हो रहा था जब परवेज खटक इस्लामाबाद में धरने में बैठे हुए थे? आज महमूद खान खेमे में बाहर बैठे हैं जमान पार्क के, और केपी में उनकी सीटीडी के ऊपर और थानों के ऊपर कब्जे हो रहे हैं और हमले हो रहे हैं, और जवाब में वो कहते हैं मेरे पास पैसे नहीं है। 9.25 साल में आप मुझे बताएं, चंद महीने हुए वफाकी हुकूमत आपकी मुखालिफ आई है, आपको तो नवाज शरीफ ने भी कुछ रोका नहीं था, आपकी उस हुकूमत को भी सब कुछ दिया, खुद इमरान खान साहब ने सब कुछ दिया, लेकिन आप नहीं कर सके। रजवाना साहब, मेरा कहने का मकसद ये है कि इस तरह की अपील का उन पर फायदा नहीं होता। आप लोगों को बड़ा ठोस अब लाएअमल देना होगा कि आप लोगों को बचाएंगे कैसे, उनकी महंगाई को खत्म कैसे करेंगे। अब आप लोगों को अपने प्लान देने हैं, लोग अब आपसे ये तवक्को रखते हैं, क्योंकि आप या तो इस भारी पत्थर को चूम के साइड पे करते ना, अदम एतमाद में ना घुसते। जब इसके अंदर चले गए हैं तो लोगों को हल भी आपने देना, किसी और ने नहीं देना।
امپورٹنٹ بات کی، وقت میرا ختم ہو جاتا ہے، لیکن عامر الیاس صاحب نے سر اہم نکات اٹھائے. لیکن رجوانہ صاحب بہت شکریہ کہ آپ نے پارٹیسپیٹ کی اور بڑی پیشنٹ اپیل کی ان دا انٹرسٹ آف پاکستان. عامر الیاس صاحب آپ کا بہت شکریہ. امجد خان نیائی صاحب نے ہمیں جوائن کیا تحریک انصاف سے، اور جسٹس ریٹائرڈ شاہ خاور صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ویورز اینڈ میں یہی بات ہے کہ اب حکومت پہ کو حل دینا ہوگا، چاہے وہ پنجاب کی آئینی اور سیاسی صورتحال ہے. میں وفاقی حکومت کی بات کر رہا ہوں. دے ہیو ٹو ایکٹ ڈیسائسولی، جیسے ہمارے گزشتہ کل کے پروگرام میں بھی آیا تھا. اور جو لوگوں کے مسائل ہیں بالخصوص مہنگائی کے حوالے سے اور جو ملکی معیشت ہے، اس کو مضبوط بنیادوں پر استوار کرنا ہوگا، اور اس مہنگائی کے افرید کا بھی مقابلہ کرنا ہوگا، اس جن کو دوبارہ بوتل میں بند کرنا ہوگا. اور آج بھی جو پرائم منسٹر صاحب نے ٹویٹ کیا ہے کہ جو سیلاب زدگان ہیں ان کی امداد کے لیے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. یہ سب کچھ کیسے ہوگا؟ ہم امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسا حل نکل آئے جس سے ون ون سچویشن ہو تمام فریقین کے لیے. اگلے ہفتے تک کے لیے سید انوار الحسن اور پروگرام دستک کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.